RS यूनानी फार्मेसी, बहादुरपुरा एक्स रोड, अपोजिट केनारा बैंक, हैदराबाद। मैं हूं सज्जाद ज़ैदी और मेरे साथ अब्दुल रशीद। देख सकते हैं कि मेरे हाथ में है यूनिस्टोन। ये एक ऐसी दवा है, कितने ही सालों से अगर वो पत्थर आपके गुर्दों में हो या पित्ते में या ग्लैडर के भी जहाँ पत्थर होता है, ऑपरेशन से नहीं निकलता, लेकिन ये दवा खाने के बाद वो आपको जो यूरिन के जरिए जो है बुरा होकर निकल जाएगा। जहाँ बड़े बड़े ऑपरेशन फेल हो जाते, वहां पर ये दवा काम करती है। ये दवा पिछले 7 साल से हैदराबाद में, हिंदुस्तान में, पूरी दुनिया भर में हंगामा कर रही है। और इसके पूरे तफसीलात आपको जो है मैडम डॉक्टर साथी। सदर प्रदेश कांग्रेस कमेटी रेवंत रेड्डी ने मजलिसी क़यादत से सवाल किया कि वो जुबली हिल्स और कामारेड्डी में मुस्लिम कायदीन के मुकाबले KCR और BRS की तायद किस तरह कर सकते हैं। पुराने शहर के असेंबली हल्के मलकपेट से ताल्लुक़ रखने वाले तेलुगु देशम कायद मुजफ्फर अली खान, विजय संभारेड्डी और दीगर कायदीन की कांग्रेस में शमूलियत के मौके पर खिताब करते हुए रेवंत रेड्डी ने इल्ज़ाम आयद किया कि कांग्रेस की मुस्लिम क़यादत के खिलाफ सदर मजलिस BRS की तायद कर रहे हैं ताकि मुसलमान जुबली हिल्स और कामारेड्डी से मुंतखब ना हो। मुसलमानों की हमदर्दी का दावा करने वाले असद ओवैसी को चाहिए कि वो कामारेड्डी से मोहम्मद अली शब्बीर और जुबली हिल्स से मोहम्मद अजहरुद्दीन की तायद करें। उन्होंने कहा कि KCR ने मुस्लिम दुश्मनी का मुजाहरा करते हुए कामारेड्डी से मोहम्मद अली शब्बीर के खिलाफ मुकाबले का ऐलान किया है। सदर मजलिस असदुद्दीन ओवैसी KCR की तायद कर रहे हैं ताकि मुस्लिम कायद को शिकस्त हो। रेवंत रेड्डी ने कहा कि मुसलमानों के खिलाफ जहर अफशानी करने वाले राजा सिंह को शिकस्त देने में मजलिसी क़यादत को कोई दिलचस्पी नहीं है। होना तो ये चाहिए कि असद ओवैसी KCR को गोशा महल से मुकाबले की तरगीब दें और फ़िरका परस्त राजा सिंह की शिकस्त को यकीनी बनाएं। RSS के एजेंट के इल्ज़ाम को मुस्तरद करते हुए रेवंत रेड्डी ने कहा कि अगर हम सेक्युलर ना होते तो नरेंद्र मोदी के साथ होते। कांग्रेस में रहकर हम मोदी और BJP का मुकाबला कर रहे हैं ताकि तेलंगाना में हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद बरकरार रहे। उन्होंने कहा कि असद ओवैसी BRS की तायद कर रहे हैं, लेकिन वो मुसलमानों को 12% तहफ़्फ़ुज़ात के वादे पर अमलावरी के बारे में KCR से सवाल क्यों नहीं करते। कांग्रेस ने मुसलमानों को 4% तहफ़्फ़ुज़ात फराहम किए, जिससे लाखों मुसलमानों को फ़ायदा हुआ। उन्होंने कहा कि असद ओवैसी अपने मामू से सवाल करे कि 12% तहफ़्फ़ुज़ात और डबल बेडरूम मकानात मुसलमानों को कब मिलेंगे। एक अंदाजे के मुताबिक तेलंगाना में आइंदा असेंबली इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी पर 150 करोड़ रुपए खर्च होंगे। मरकज और दीगर रियासतों से आने वाली फोर्सेस के साथ इंतखाबी ड्यूटी में हिस्सा लेने वाली रियासती पुलिस के अलाउंस और गाड़ियों का खर्च रियासती हुकूमत को उठाना होगा। गुज़िश्ता इंतखाबात में 100 करोड़ रुपए खर्च हुए थे और अब ये 150 करोड़ रुपए तक पहुंचने की उम्मीद है। शेड्यूल के शाया होने से लेकर वोटों की गिनती मुकम्मल होने तक, नताइज शाया होने तक पुलिस को चौकस रहेगी। बाएं बाजू से मुतासिर रियासत होने की वजह से सरहदों पर मुसलसल चेकिंग की जाएगी। इस बात को यकीनी बनाने के लिए रियासत भर में खुसूसी चेक पोस्टें कायम की जाएंगी ताकि नकदी, सोना और शराब की नकल व हमल ना हो। रियासती पुलिस के एहलकारों की तादाद 60,000 तक है। मरकज से फौजी दस्तों की 300 कंपनियां तलब की गई हैं। आस पास की रियासतों से मजीद 10,000 पुलिस एहलकार लाए जाएंगे। 9 अक्टूबर से रियासत में 373 फ्लाइंग स्क्वाड, 374 स्टैटिक सर्विलेंस टीमें और 95 बैन रियासती चेक पोस्टें जांच के लिए कायम की गई हैं। फौजी दस्तों की 100 कंपनियां मरकज से पहले ही पहुंच चुकी हैं। मेदक के रुकन असेंबली कोत्ता प्रभाकर रेड्डी पर हमले के पेश नज़र इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेने वाले कायदीन के लिए सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। इसके अलावा जल्द से जुलूसों पर भी चेकिंग तेज कर दी गई है। दूसरी जानिब चौंके माओनवाजों का खतरा मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं हुआ है। एहतियाती तदाबीर के तौर पर छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र की सरहदों पर मुसलसल कोम्बिंग की जा रही है। BRS रुकने पार्लियामेंट के प्रभाकर रेड्डी पर हमले के बाद BRS अरकान असेंबली व अरकान पार्लियामेंट की सिक्योरिटी में इजाफा हो गया है। पहले उन्हें 2+2 सिक्योरिटी फराहम की थी, जो अब बढ़ाकर 4+4 कर दी गई हैं। जमीयत उलमा सदर ज़िले निज़ामाबाद हाफिज लई खान के ज़ेर सदारत गुज़िश्ता रात बोधन के एक फंक्शन हॉल में बाउनवान मौजूदा हालात और हमारी जिम्मेदारियां एक खुसूसी इजलास का इनेकाद अमल में आया। इस इजलास में शकील आमिर रुकन असेंबली बोधन ने हाजिरीन से मुखातिब करते हुए कहा कि रियासत तेलंगाना में मौजूद हर तबका, चाहे वो किसी पेशे से क्यों ना हो, वाबस्ता हो, वो मुत्तहिद होकर हुकूमत से अपने मुतालिबात मनवाते हैं। शकील आमिर ने कहा कि रियासत तेलंगाना में बाज़ ऐसे तबकात भी आबाद हैं जिनकी मजमूई आबादी का फ़ीसद 3 है, लेकिन ऐवान असेंबली में उनके 58 MLA मौजूद है, जबकि रियासत तेलंगाना में मुसलमानों की आबादी 30% से भी ज़्यादा है। इस हिसाब से तेलंगाना असेंबली में मुस्लिम नुमाइंदों की तादाद कम अज़ कम 30 होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि मुस्लिम तबके में सियासी बसीरत की कमी के बायस मुसलमानों की हालत आज दलित व दीगर कमज़ोर तबकात से भी बदतर हो चुकी हैं।
انہوں نے کہا کہ کلمہ گو مسلمان طبقوں میں بٹ رہے ہیں جن کا فائدہ غیر مسلم قائدین اٹھا رہے ہیں۔ شکیل عامر نے کہا کہ ہمارے جمہوری نظام حکومت میں ووٹ ایک ہتھیار ہے جس کے صحیح استعمال سے ایک بہترین نظام حکومت قائم کیا جا سکتا ہے۔ قابل عزیز صدر مجلس تحفظ ختم نبوت ٹرسٹ تلنگانہ و آندھرا پردیش شاہ محمد جمال الرحمان نے اجلاس سے مخاطب کرتے ہوئے حالات حاضرہ پر تفصیلی روشنی ڈالی۔ کانگریس نے تلنگانہ کے عوام سے وعدہ کیا ہے کہ اگر ریاست میں حکومت بنتی ہے تو کسانوں کو سالانہ 15,000 روپے مالی امداد دی جائے گی۔ کانگریس کے رکن پارلیمنٹ راہل گاندھی نے بدھ کی شام تلنگانہ میں ایک جلسے عام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ریاست میں حکومت بننے کے بعد کسانوں کو ہر سال 15,000 روپے کی امداد دی جائے گی۔ اس کے علاوہ مہالکشمی یوجنا کے تحت خواتین کو ہر ماہ 2,500 روپے اور 500 روپے میں گیس سلنڈر فراہم کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ خواتین کو مفت بس سفر کی سہولت بھی فراہم کی جائے گی۔ راہل گاندھی نے کہا کہ ان کی حکومت گرہ جیوتی یوجنا کے تحت زرعی مزدوروں کو سالانہ 12,000 روپے، دھان پر 500 روپے فی کوئنٹل بونس اور ریاست کے لوگوں کو 200 یونٹ مفت بجلی فراہم کرے گی۔ ساتھ ہی اندرما انڈلو یوجنا کے تحت مکان بنانے کے لیے 5 لاکھ روپے کی امداد دی جائے گی۔ راہل نے کہا کہ چیوتھا اسکیم کے تحت بزرگ شہریوں کو 4,000 روپے کی پینشن، راجیو آروگیہ سری اسکیم کے تحت 10 لاکھ روپے تک کا ہیلتھ انشورنس، یووا وکاسم کے تحت طلبہ کو پڑھائی کے لیے 5 لاکھ روپے کی امداد دی جائے گی۔ قابل ذکر ہے کہ تلنگانہ میں اسمبلی کی 119 سیٹیں ہیں۔ یہاں ووٹنگ ایک ہی مرحلے میں 30 نومبر کو ہوگی اور ووٹوں کی گنتی 3 دسمبر کو ہوگی۔ لائف انشورنس کارپوریشن آف انڈیا LIC زونل آفس حیدرآباد کی جانب سے کلین انڈیا ہیلتھی انڈیا کے تھیم کے ساتھ فٹ انڈیا سوچھتا فریڈم رن 4.0 کا انعقاد کیا گیا۔ اس رن کو LK شام سندر زونل مینیجر نے زونل آفس پر جھنڈی دکھائی جو منٹ کمپاؤنڈ آئی میکس لوبنی پارک سے گزرتے ہوئے زونل آفس واپس ہوئی۔ اس فریڈم رن میں زونل آفس حیدرآباد ڈویژنل آفس کے تقریباً 300 اسٹاف ممبرز نے حصہ لیا۔ اس سال ویجیلنس بیداری ہفتہ 30 اکتوبر تا 5 نومبر منایا جا رہا ہے۔ اس موقع پر زونل مینیجر LK شام سندر نے مخاطب کرتے ہوئے فٹ انڈیا کی اہمیت کے بارے میں بتایا۔ اس موقع پر سوننن زونل ویجیلنس آفیسر نے سینٹرل ویجیلنس کمیشن CVC کی جانب سے پھیلایا گیا دیانتداری کا عہد لیا۔ اس پروگرام میں P رمیش بابو، R ستیش بابو، راجیش بھردواج، U جوزف، MPP MMP سرینیواس راؤ، راجیب بسواس اور دوسرے سینئر عہدیدار بھی موجود تھے۔ تلنگانہ BJP کو آج اس وقت شدید جھٹکا لگا جب اس پارٹی کے سینئر لیڈر و سابق رکن پارلیمنٹ جی وویک وینکٹ سوامی پارٹی سے استعفیٰ پیش کر دیا۔ گزشتہ چند دنوں سے وویک کے تعلق سے یہ اطلاعات گشت کر رہی تھی کہ وہ پارٹی چھوڑنے والے ہیں، لیکن انہوں نے کئی مرتبہ ان اطلاعات کو مسترد کر دیا۔ تاہم آج انہوں نے BJP سے مستعفی ہونے کا اعلان کرتے ہوئے استعفے کا مکتوب ریاستی صدر کشن ریڈی کو روانہ کر دیا۔ جی وویک کو BJP نے تلنگانہ اسمبلی انتخابات کے لیے پارٹی کا انتخابی منشور تیار کرنے کے لیے منشور کمیٹی کا چیئرمین مقرر کیا تھا، تاہم انہوں نے BJP کے تمام عہدوں سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ تلگو دیشم کے سربراہ و سابق چیف منسٹر چندرا بابو نائیڈو 52 دن بعد جیل سے باہر آ گئے۔ اسکل ڈیولپمنٹ اسکیم کیس میں چندرا بابو نائیڈو کو جگن موہن ریڈی حکومت نے انہیں 9 ستمبر کو گرفتار کرتے ہوئے دوسرے راجمندری جیل بھیج دیا تھا۔ تاہم چندرا بابو نائیڈو کی خرابی صحت کے باعث آندھرا پردیش ہائی کورٹ نے تلگو دیشم سربراہ چندرا بابو نائیڈو کو اسکل ڈیولپمنٹ اسکیم کیس میں عبوری ضمانت منظور کر دی ہے۔ AP ہائی کورٹ نے انہیں علاج کے لیے عبوری ضمانت دے دی ہے۔ عدالت نے 4 ہفتوں کے لیے ضمانت منظور کرتے ہوئے 28 نومبر کی شام جیل واپس ہونے کی ہدایت دی ہے۔ ACB کورٹ کی جانب سے اسکل ڈیولپمنٹ کیس میں ضمانت دینے سے انکار کے بعد انہوں نے ضمانت کے لیے اس کیس کو ہائی کورٹ سے رجوع کیا۔ درخواست پر فریقین کے دلائل سننے کے بعد ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر دیا تھا۔ جج نے منگل کو اپنا فیصلہ سنایا اور عبوری ضمانت منظور کر دی۔ چندرا بابو کی جانب سے وکیل سرینیواس کے ساتھ ایک اور سینئر وکیل سدھارتھا لوتھر اور AAG پوناولو سدھاکر ریڈی نے ریاستی حکومت کی طرف سے دلائل دیے۔ پنجاب کے مسائل پر مان سرکار کی مباحث عظیم بحث سے چند گھنٹے قبل گورنر بنواری لال پروہت نے 2 بلوں کو منظوری دے دی ہے۔ مان حکومت نے گورنر کو 3 بل بھیجے تھے۔
ان بلوں کو منظوری نہیں دیے جانے کی وجہ سے پنجاب حکومت نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے۔ اس کیس کی سماعت 3 نومبر کو ہوگی۔ اس سے پہلے بھی گورنر 2 بلوں کی منظوری دے چکے ہیں۔ گورنر نے پنجاب گڈز اینڈ سروس ٹیکس ترمیمی بل 2023 اور انڈین اسٹیمپ پنجاب ترمیمی بل 2023 کی منظوری دے دی ہے۔ پہلا بل آن لائن گیمنگ پر جی ایس ٹی کے نفاذ اور جی ایس ٹی ایپیلیٹ ٹریبیونل کے قیام کی راہ ہموار کرے گا۔ دوسرا بل جائیداد کے رہن پر اسٹیمپ ڈیوٹی عائد کرنے کے بارے میں ہے۔ پنجاب مالیاتی ذمہ داری اور بجٹ مینجمنٹ ترمیمی بل 2023 فی الحال گورنر کے پاس زیر التوا ہے۔ اسرائیل کی فوج نے کل شام شمالی غزہ کی پٹی میں جبالیہ پناہ گزین کیمپ پر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں سینکڑوں فلسطینی شہید ہو گئے۔ طبی ذرائع نے بتایا ہے کہ ابتدائی اندازوں کے مطابق صہیونی فوج کی وحشیانہ بمباری کے نتیجے میں 100 فلسطینی شہید اور 400 زخمی انڈونیشیا کے اسپتال پہنچے، جبکہ درجنوں دیگر ملبے تلے دبے ہونے کی اطلاعات ہیں۔ قابض فوج کے جنگی طیاروں نے وسطی غزہ کی پٹی میں نصیرات کیمپ میں انجینئرز کی عمارت پر بھی بمباری کی، جس کے نتیجے میں بڑی تعداد میں افراد زخمی اور شہید ہو گئے۔ مقامی ذرائع کے مطابق عمارت 9 منزلوں پر مشتمل ہے اور اس میں کم از کم 24 رہائشی اپارٹمنٹس شامل ہیں۔ تاہم رہائشیوں اور بے گھر افراد کے رہائش پذیر تھے۔ قابض فوج نے بغیر کسی وارننگ کے اس کے مکینوں کے سروں پر بمباری کی ہے۔ ابتدائی اندازوں کے مطابق 45 افراد شہید ہوئے ہیں۔ غزہ میں وزارت صحت کے ترجمان نے کہا کہ جبالیہ قتل عام میں متاثرین کی تعداد سب سے زیادہ ہو سکتی ہے اور اسپتال کے قتل عام کے شہداء کی تعداد کے قریب ہو سکتی ہیں۔ مقامی ذرائع نے کہا ہے کہ قابض طیاروں نے تباہ کن صلاحیتوں کے حامل 20 میزائل اور 6 بڑے امریکی بموں سے کم از کم 20 مکانات کو نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں سینکڑوں افراد شہید ہو گئے۔ جبالیہ کیمپ سب سے زیادہ پرہجوم فلسطینی کیمپ ہے اور اسے دنیا کا سب سے زیادہ پرہجوم علاقہ سمجھا جاتا ہے۔ غزہ میں وزارت داخلہ کے ترجمان ایاد البزم نے تصدیق کی ہے کہ قابض طیارے نے جبالیہ کیمپ کے رہائشی چوک پر 6 بم گرائے، جن میں سے ہر ایک کا وزن 1000 کلو گرام تھا۔ انہوں نے کہا کہ جبالیہ کیمپ کے قتل عام کے شہداء میں سب سے زیادہ تعداد بچوں اور خواتین کی تھی۔ جبالیہ کیمپ میں 1,20,000 سے زیادہ لوگ رہتے ہیں، جو صرف 1.4 مربع کلومیٹر کے رقبے پر واقع ہے۔ امریکی صدر نے اردن کے شاہ کو یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ فلسطینیوں کو غزہ سے بے گھر نہ کیا جائے۔ دونوں لیڈروں کی فون پر ہوئی بات چیت میں غزہ کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسرائیل اور حماس کی جنگ 26ویں دن میں داخل ہو گئی ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے اردن کے شاہ عبداللہ ڈوم سے فون پر رابطہ کیا۔ دونوں لیڈروں کی بات چیت میں اس بات پر اتفاق کیا گیا ہے کہ یہ یقینی بنانا ضروری ہے کہ فلسطینیوں کو غزہ سے باہر زبردستی بے گھر نہ کیا جائے۔ وہاں کی تازہ ترین پیش رفت پر بات چیت کے علاوہ دونوں لیڈروں نے غزہ میں شہریوں کے لیے انسانی امداد کی فراہمی میں سہولت کاری پر بات چیت کی ہے۔ وائٹ ہاؤس نے اردن کے شاہ عبداللہ دوم سے صدر بائیڈن کی کال سے متعلق بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ صدر جو بائیڈن نے اردن کے شاہ عبداللہ دوم سے بات کی۔ رہنماؤں نے غزہ کی تازہ ترین پیش رفت اور غزہ میں شہریوں کے لیے ضروری خدمات کی بحالی، انسانی امداد کی بڑھتی ہوئی پائیدار فراہمی میں سہولت فراہم کرنے کے اپنے مشترکہ عزم پر تبادلہ خیال کیا۔ فرانس کے دارالحکومت پیرس میں ایک باحجاب خاتون کو پولیس نے گولی مار دی، جس کے نتیجے میں وہ شدید طور پر زخمی ہو گئیں۔ یہ واقعہ مقامی میٹرو اسٹیشن کے باہر پیش آیا۔ معاملہ پیرس کے پیبلوتھیک نیشنل ڈی فرانس میٹرو اسٹیشن کا ہے، جہاں گولی لگنے کے بعد باحجاب خاتون شدید طور پر زخمی ہو گئیں۔ رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق پیرس پولیس چیف لورینٹ نوجیز کا کہنا ہے کہ پولیس نے کل صبح میٹرو اسٹیشن پر باحجاب خاتون کو اس وقت گولی مار کر زخمی کر دیا جب وہ دھمکی آمیز انداز میں اللہ اکبر اور تم مرنے والے ہو کے نعرے لگا رہی تھی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے کے بعد RERC لائن پر میٹرو اسٹیشن کو خالی کروا دیا گیا تاکہ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے۔ پولیس ترجمان کے مطابق اپنی سیکیورٹی کے خوف سے پولیس ایجنٹس نے اپنے اسلحہ کا استعمال کیا۔ حالانکہ پولیس ترجمان نے یہ نہیں بتایا کہ آخری پوری طرح نقاب پوش خاتون نے ایسا کیا رویہ اختیار کیا جس سے گولی چلانے کے لیے مجبور ہونا پڑا۔ زخمی خاتون کی حالت تشویشناک بتائی گئی۔ R&S یونانی فارمیسی، فرسٹ فلور اپوزٹ کینرا بینک، بہادر پورہ، ایکس روڈ، حیدرآباد۔ میں ہوں سجاد زیدی اور میرے ساتھ عبدالرشید۔ دیکھ سکتے کہ میرے ہاتھ میں ہے یونی اسٹون۔
ये कैसी दवा है, कितने ही सालों से अगर वो पत्थर आपके गुर्दों में हो या पित्ते में या ग्लैडर के भी जहाँ पत्थर होता है, ऑपरेशन से नहीं निकलता, लेकिन ये दवा खाने के बाद वो आपको जो यूरिन के जरिए जो है बुरा होकर निकल जाएगा। जहाँ बड़े बड़े ऑपरेशन फेल हो जाते वहां पर ये दवा काम करती है। ये दवा पिछले 7 साल से हैदराबाद में नहीं, हिंदुस्तान में नहीं, पूरी दुनिया भर में हंगामा कर रही है। और इसके पूरे तफसीलात आपको जो है मैडम डॉक्टर सादिया जी बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं डॉक्टर सैयदा सादिया, RNS यूनानी फार्मेसी के चेयरमैन। प्रोडक्ट हमारे पास यूनी स्टोन है, इसके फायदे बहुत ज़्यादा है अल्लाह के फजल से। गुर्दे और पित्ते की पथरी ये प्रोडक्ट से गल जाती है, फिर दोबारा पथरी फॉर्म होने नहीं देती है ये दवा, और इसमें कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। छोटे बच्चे और बड़े बुजुर्ग लोग भी इस्तेमाल कर रहे हैं। 4 साल से मैं किडनी स्टोन की वजह से बहुत परेशान था, कई हॉस्पिटल्स में फिरा। डॉक्टर्स ये बोले कि ऑपरेशन करना लाजमी है, लिहाजा मैंने यूनी स्टोन का इस्तेमाल किया। 3 महीने के अंदर मेरा स्टोन किधर गया पता ही नहीं चला। థ్యాంక్ యూ ఫర్ యూని స్టోన్. నేను 1 సంవత్సరం నుంచి కిడ్నీ స్టోన్తో చాలా బాధపడ్డా. డాక్టర్ల దగ్గరికి వెళ్తే చాలా ఖర్చు అవుతుంది. అంతలో ఏం చేయాలో అర్థం కానప్పుడు స్క్రీన్ పైన వీళ్ళ నంబర్ చూసి ఆన్లైన్లో ఆర్డర్ చేశారు. ఆర్డర్ చేసిన వెంబడే వాళ్ళు యూని స్టోన్ వాళ్ళు పౌడర్ పంపించారు. అది తాగిన వెంబడే కొంచెం రిలీఫ్ అయింది. ఇప్పుడు హ్యాపీగా ఉంది. क्योंकि मेरी मिसिस को 14x10 mm था बाल ग्लाइडर में, तो बोले कंकर अभी जो है रिड्यूस हो गया, इतना हुआ 4x6 आया। ये मेरा रिपोर्ट था, देखिए 22x14 mm मेरे को कंकड़ थे। उसके बाद 18 mm तक मेरे को यहाँ तक कम हुआ सो है। 3 महीने से दवा खा रहे हैं, मेरे को फायदा है जी। हमारे सास को 80 साल के है, उन्होंने पित्ते में थे, उनको कंकर, उठने बैठने नहीं आ रहा था उनको, ना तो खाना हजम हो रहा था, ना कुछ नहीं, क्या नहीं। शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत फायदा हो। रशीद जी आप इसके बारे में क्या कहेंगे? जी सज्जाद जी, मैं इस दवा के बारे में खास बात कहना चाहता हूँ कि जो भी एक बार खाएगा वो फिर उसको दोबारा कभी स्टोन नहीं आएगा। एक बार खाइए और हमेशा के लिए। दोस्तों जैसा कि आप समझ रहे हैं कि ये दवा सिर्फ हैदराबाद में नहीं, हिंदुस्तान में नहीं, दुनिया भर के कौन से भी कोने में आप ये दवा मंगा सकते हैं ऑनलाइन के जरिए। सिर्फ हमारे कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर दिए गए और स्क्रीन पे दिए हैं, डायल करें और अपने घर पे आपको अपनी दवा मिलेगी। मैन्युफैक्चर बाय RNS यूनानी फार्मेसी, अपोजिट आंध्रा बैंक, बहादुरपुरा एक्स रोड, हैदराबाद। खाइए और निजात पाइए। R&S यूनानी फार्मेसी, फर्स्ट फ्लोर अपोजिट कैनरा बैंक, बहादुरपुरा एक्स रोड, हैदराबाद। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।